वकला इमरान खान से मुलाकात करके आए हैं। 8 फरवरी के हवाले से भी पैगाम लाए हैं और तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों के लिए भी पैगाम लेके आए हैं। आइए बात करते हैं कि इमरान खान से आज की मुलाकात कैसी रही। पहले फजल नंबर की इमरान खान से मुलाकात हुई, कैसा देखा इमरान खान को, किस जज्बे में थे, क्या उनकी बॉडी लैंग्वेज क्या थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज जब हम कमरे में दाखिल हुए तो खान साहब पहले से सोफ़े में बैठे हुए थे। हमने सलाम दुआ की। उसके बाद खान साहब से मेन जो चीज़ा पॉइंट्स थे, स्पेशली खान साहब ने कल के ट्वीट के बारे में कहा कि मेरा ट्वीट चला है और उसमें मेरे जो 6 पॉइंट्स थे वो क्या उन्होंने दिए हुए हैं। तो हमने बिल्कुल कहा कि खान साहब ट्वीट में तमाम तर चीज़ें जो हैं वो आई हुई है, लेकिन खान साहब इस पर बहुत ज़्यादा रंजीदा हुए कि जितने भी अखबारात हैं और जितने भी जो मीडिया है वहाँ पर ये मेरे 6 पॉइंट्स नहीं लिखे गए, जिसमें खान साहब बहुत ज़्यादा कंसर्न रहे। और फिर खान साहब को हमने बताया कि खान साहब कोर्ट के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर से हमारे 2 मिनिस्टर साहब आए हुए हैं। तो खान साहब ने उन दोनों साहिबान फ़खर जहाँ साहब और सुहेल अफरीदी साहब, इन दोनों को खान साहब ने सलाम भेजा और खान साहब ने कहा कि ज़रूर मुझसे मिले। वहाँ पर भी खान साहब ने उनको कहा कि उनको भेजें, लेकिन उन्होंने कहा कि आज मुलाकात नहीं हो सकती, जुमेरात के दिन इनकी मुलाकात होगी। इंशाल्लाह उम्मीद है कि जुमेरात को इनकी मुलाकात हो जाएगी। इसी तरह खान साहब ने मज़ीद जो 8 फरवरी के हवाले से खान साहब ने स्पेशल मैसेज दिया कि हर एक वो बंदा जिसने वोट कास्ट किया है हक और सच के लिए, उसने एहतिजाज करना है और वो पाकिस्तान के जिस कोने में भी हो वो एहतिजाज लाजमी एहतिजाज में उसमें वो शरीक होगा। और स्पेशली खान साहब ने कहा है कि जो KPK का इवेंट है उस इवेंट में तमाम तर जितने भी हैं वो लोग शामिल हो जाएं। इसी तरह 5 तारीख का एक वर्चुअल जलसा जो है उसमें भी 3 पॉइंट्स खान साहब ने रखे हैं, जो कि इंशाल्लाह कल के जलसे में जो है वो अनाउंस होंगी। और ख़ान साहब बिल्कुल हशाश और बशाश थे और इंशाल्लाह 6 तारीख को दोबारा ख़ान साहब से मुलाकात है, तो 8 फरवरी के हवाले से इंशाल्लाह ख़ान साहब एक स्ट्रॉन्ग मैसेज देंगे। थैंक यू। ठीक है। हालांकि यूसुफ चौधरी साहब, मैं देख रहा हूँ कि हाथ में काफ़ी कुछ ये आपने मिटा दिया है। हाँ, तो क्या पैगाम लेके आए हैं? हाथ में चीज़ें लिखी हुई हैं, कैसा देखा खान साहब को, क्या कहते हैं इमरान खान? मैं तो अक्टूबर 2023 से यहाँ अडयाला जेल के अंदर रेगुलरली आ रहा हूँ, बल्कि मेरी सबसे ज़्यादा मुलाकातें खान साहब से हुई हैं। मैंने हमेशा खान साहब को हाई स्पिरिट के अंदर देखा। मैं कमज़ोर ईमान का एक मुसलमान था, लेकिन जब मैंने खान साहब को देखा यहाँ सलाखों के पीछे और जिस तरह वो थे, तो मेरा अपना ज़ाती जो बिलीव है, ज़ाती मेरा यकीन था, ईमान था, वो मजबूत हुआ। अगर मैं ये कहूँ कि मेरा एक मजबूत ईमान जो अल्लाह पाक की ज़ात के ऊपर कायम हुआ वो खान साहब की सोबत की वजह से हुआ। इनके साथ जो मैंने यहाँ वक्त गुजारा, मेरा अपना ज़ाती बिलीफ सिस्टम बड़ा मजबूत हुआ। और दूसरा, खान साहब बड़ा हाई स्पिरिट में थे और आज भी वो थे। उन्होंने आवाम की बड़ी जो आवाम हक और सच के साथ जिस तरह उन्होंने साथ दिया, इसके लिए आवाम के लिए उन्होंने मैसेज दिया है। अब वो कल का जो वर्चुअल जलसा है उसके अंदर वो अनाउंस होगा और वो फिर वहाँ से आवाम तक कन्वे भी होगा। और खान साहब कुछ चीज़ों के ऊपर आज मुशर्रफ बीबी साहिबा से मुलाकात नहीं करवाई गई, और जो आज हमारे वज़राए कराम थे, ये सुहेल अफरीदी साहब और फ़खर जहाँ साहब, इनको भी आज अलाउ नहीं किया गया। तो उस पर उन्होंने खान साहब ने कहा कि जो जेल को कंट्रोल कर रहे हैं, इन्होंने अदलिया को और अदालतों को बिल्कुल बेवकूफ़ करके रख दिया है। इस तरह आइन की और कानून की बेवकूफ़ी की जा रही है, इस तरह कभी भी रियासतें कायम नहीं रह सकती। इसके हवाले से उन्होंने बड़ा कंसर्न किया और मुशर्रफ बीबी साहिबा के हवाले से उन्होंने बड़ा वाज़िया कहा कि उनके ऊपर ना तो कोई जुर्म है, ना उनके ऊपर केस बनता है, सिर्फ और सिर्फ उनको इसलिए जेल में रखा गया है ताकि मुझे तकलीफ पहुंचाई जाए, और मुझे तकलीफ पहुंचाने के लिए उसको बार बार जेल के अंदर उनको सजाएं सुना के जेल के अंदर डाल दिया जाता है। अच्छा, मुझे बताएं कि कल इमरान खान का एक खत आता है आर्मी चीफ के नाम पे, उसको लेके भी कुछ लोग तनकीद कर रहे हैं, जो एक डाउट ग्रुप है, बात हुई है उस हवाले से इमरान खान का कोई मैसेज है? नहीं, उन्होंने सिंपली ये पूछा कि जो मेरा कल का जो ट्वीट था वो आया कि लगा ही या नहीं। उनको बताया गया लगा। उन्होंने पूछा वो 6 पॉइंट्स थे, वो सारे के सारे लगे। उनको पूरा ब्रीफ किया गया कि सारा उसके ऊपर ब्रीफ मुकम्मल तौर पे लगा दिया गया। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि ये जो पाकिस्तान है, जो रियासत होती है, वो आइन और कानून के तहत चलती है, अवाम के साथ चलती है। फ़ौज हमेशा अवाम की क़ुव्वत के साथ चलती है। उन्होंने अमेरिका की मिसाल दी, तालिबान की मिसाल दी। वहाँ के जो अफगान फोर्सेस थी, वहाँ वो 3.5 लाख अमेरिका ने फोर्स खड़ी की, 70,000 तालिबान खड़े थे। आप देखें जंग हुई, कौन जीत गया?
تو یہ انہوں نے اس حوالے سے کافی تفصیلی گفتگو کر کے انہوں نے اس حوالے سے بھی بڑی تفصیلی بات کی، جو کل ان کے ٹویٹس میں آلریڈی موجود ہے، وہ گفتگو آج انہوں نے پھر دوبارہ سے کی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اور جہاں تک ٹاؤس لوگوں کی بات ہے، دیکھیں اب اس وقت تک جس وقت تک یہاں سے خبر اناؤنس ہوئی کہ انہوں نے خان صاحب نے خاتون خیر تو ٹاؤٹ گروپ تھا اس میں، تو وہ اس کا چیز سپریٹ کرنا شروع کی، لیکن جب ٹویٹ سامنے آیا تو اس میں صاف ہو گیا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. مطلب پرویز اقبال صاحب مجھ بھی میاں علی عبداللہ کے ایک ہی شہر ہے اور پھر سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی وکالت کرتے رہے لاہور میں. آپ جہاں اڈیالہ پہنچے ہوئے آج. لازمی بات ہے، مرشد نے بلایا تو پھر مرید کا آنا تو بنتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آج کی جو ملاقات تھی وہ تھی، کیونکہ میرے پاس 14 مقدمات کا ٹرائل ہے لاہور میں، اس حوالے سے کچھ قیادت کا پیغام تھا جو جیل میں ہیں. اور بات یہ ہے کہ خان صاحب نے بڑی آج، جیسے میرا بھائی بات کر رہا تھا، بڑے ہائی اسپرٹ میں بات کی. میں نے تو ہمیشہ سے اس کو ایسے ہی دیکھا ہے، جب سے انہوں نے سیاست ہمارے ضلع میں شروع کی تب سے. ہم اس وقت تو یہ بالکل نوجوان لگتے تھے خان صاحب جیسے لڑکوں کی طرح. انہوں نے وہاں سے ایک سفر کا آغاز کیا. آج جو انہوں نے بات کی وہ بڑی زبردست مثال تھی. انہوں نے کہا کہ یہ فوج اور عوام کے سامنے ایک سپیس پیدا کر دی ہے کچھ لوگوں نے سیاسی مفادات کے لیے، جس سے نقصان ہماری ادارے کا ہو رہا ہے فوج کا. انہوں نے مثال وہاں دی کہ افغانستان میں امریکہ 3.5 لاکھ فوجی تیار کر کے گیا، لیکن ان کے خلاف لڑنے والے طالبان صرف 70,000 تھے. اس 3.5 لاکھ کے پیچھے عوام نہیں تھی، ان 70,000 کے پیچھے عوام کھڑی تھی، اس لیے انہوں نے وہاں نیٹو کو شکست دی. آج ہماری فوج کے پیچھے ہماری عوام نہیں کھڑی ہوئی، اس لیے اس کی قیادت کو سمجھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ کن لوگوں کو انہوں نے لا کے بٹھایا ہوا ہے. ملک کا بھی انہوں نے بیڑا غرق کر دیا ہے اور عوام اور فوج کے درمیان بھی ایک خليط پیدا کر دی ہے. تو یہ بڑا ایک پیغام ہے میں سمجھتا ہوں. اور اس کے علاوہ خان صاحب نے کے پی حکومت سے بھی اس حوالے سے جو 8 تاریخ کا پروگرام ہے کہ وہ بڑی ایکسپیکٹیشن ہے اس کو قوم سے بھی کہ آپ نکلیں اور متحد ہو کے اور بھرپور طریقے سے آپ اپنا احتجاج دکھائیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. سہیل افریدی فہد جان، یہ اڈیالہ کی دیوار ہے، اندر کیسی سلام آیا، سلام آنا کیسے جذبات ہیں کہ اندر عمران خان کہنے کہ جائیں باہر جا کے باہر جان کو اور سہیل افریدی کو سلام دے میرا. بہت اچھا لگ رہا ہے. ہمارا پکا ارادہ تھا آج اور یقین تھا کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈرز ہیں وہ مانے جائیں گے اور ہم آج ملیں گے. لیکن بدقسمتی سے یہاں ایک سپرڈنٹ جو ہے وہ چیف جسٹس ہائی کورٹ سے زیادہ طاقتور ہو گیا ہے اور ہمیں اندر جنگ نہیں دے رہا. جس طرح خان صاحب نے بولا ہے یا میرے لیڈر میرے قائد نے پیغام دیا ہے کہ مطلب ایک قید بھی جو قید خانہ ہے، جیل بھی، وہ خود بھی قید ہیں اور طاقتور لوگوں کی قید میں ہیں. تو اللہ ہی حافظ ہے پاکستان کا. انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ ہماری جو جدوجہد ہے حقیقی آزادی کے لیے اپنے لیڈر اپنے قائد جناب عمران خان صاحب کے ساتھ تو انشاءاللہ یہ رنگ لائے گی اور ہم جو ہے حقیقی آزادی حاصل کر کے ہی دم لیں گے انشاءاللہ. اور جہاں صاحب آپ سلام آیا اسپیشل. جو ہم پہلے تو بہت خفا تھے کہ ہمیں ملنے نہیں دیا، جب سلام آیا تو اب خوشی ہو گئی ہے. بس ایسی ہی ہے کہ بس خان سے ملاقات بھی ہو گئی. وہ جو ورچوئل ہوتا ہے مائنڈ میں وہ آٹومیٹکلی مل جاتا ہے تھوڑا سا سکون. لیکن انشاءاللہ بس پرسوں پہ رہیں گے تھرسڈے. اللہ پہ یقین ہے انشاءاللہ. اور یہ جو باقی جو طاقتور ہے، جو اپنے آپ کو طاقتور سمجھتے ہیں لیکن طاقتور اللہ ذات ہے، انشاءاللہ ہم مل کے رہیں گے اور پاکستان کے لیے چیزیں کرتے رہیں گے. ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کی بات نہیں مانی تو عدلیے کی وہ بات مانتے ہیں جو عمران خان کے خلاف ہوتے ہیں. جو بھی کوئی کیس آ جاتا ہے چھوٹے سے چھوٹا جج بھی فیصلہ کر لیتے ہیں تو بس اس کو اچار لیتے ہیں کہ خان کے اوپر یہ کیس لگا لیا اور اس پہ فیصلہ آ گیا. اور جب چیف جسٹس کی بات ہے کہ وہ کوئی بات کر لیتے ہیں تو آگے سے کوئی ویلیو نہیں ہوتی. تو عجیب سا ملک ہے، عجیب سا قانون ہے، سمجھ ہی نہیں آتا کہ کون اس میں بالاتر ہے. لیکن انشاءاللہ ہم ابھی ترجیح کو دوبارہ آ رہے ہیں. اگر نہیں ملنے دیا تو سی کی طرف لے جائیں گے کنٹمپٹ آف کورٹ. سیدھو صاحب آپ بتائیں، ججز کی بات بھی نہیں مانی جا رہی. ججز کی بات کیوں نہیں مانتے؟ مانتے ہیں. جو بات بھی عمران خان کے خلاف ہو، پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہو، مانتے ہیں. اور جو مطلب اس کے حق میں ہو وہ نہیں مانتے. خان صاحب کی گرفتاری آپ کو یاد ہوگی کہ وہ 15 منٹ میں جو ہے سب کچھ ہو گیا تھا. جب رجیم چینج آپریشن تھا تو رات کے جو ہے 12 بجے کے بعد یہ عدالتیں لگی تھی یا رات کے 12 بجے عدالتیں
لگ جاتی ہیں اور یہاں جو ہے پھر عدالت قید بھی ہو جاتی ہے، جس طرح جو ہے یہ فری ٹرائل کا جو نمونہ ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ تو جو بات عمران خان کے حق میں ہو وہ نہیں مانی جاتی اور جو اس کے خلاف وہ مانی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا خالد صاحب یہ بتائیں کہ جو آرمی چیف کو ہاتھ لکھا گیا ہے، کیونکہ آپ قانونی ماہرین ہیں، آپ اس کو کیسا سمجھتے ہیں؟ کیا اسے کوئی بہتری تک کی جا سکتی ہے یا عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کچھ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، اس وقت ملک کے اندر جو صورتحال جس طرح چل رہی ہے اس میں میرے خیال سے جتنی بھی باتیں ہو رہی تھی، جتنے ایشوز آ رہے تھے، وہ سارے کے سارے معاملے دیکھیں قانونی طور پہ اس طرح لیکن یہ تاریخ کے صفحے کے اوپر لکھنے کے لیے تھا، یہ تاریخ کے صفحے کے اوپر لگ گیا ہے۔ اب آنے والے ٹائم کے اندر جب بھی پاکستان کی تاریخ لکھی پڑھی جائے گی تو اس میں یہ بات کلیئر ہوگی ہے کہ عمران خان نے وقت سے پہلے اپنے آپ کو قوم کے سامنے رکھا اور اپنا موقف سامنے رکھ دیا، جس میں یہ بڑا کلیئر آپ کیا کہنا چاہیے؟ دیکھیں، میں تو یہ کہوں گا کہ خان صاحب نے اپنی طرف سے جو کرنا تھا نا میکسیمم وہ کیا ہے۔ حالانکہ خان صاحب نے انفارم کر دیا، خان صاحب کا فرض تھا بطور سابق وزیر اعظم کہ وہ بتائے اگر کوئی بندہ غلط کر رہا ہے یا اسے کوئی غلط کروا رہا ہے، وہ خود کر رہا ہے یا کوئی کروا رہا ہے، اس نے پیغام دے دیا۔ دیکھیں تاریخ ہے، 71 میں جنرل یحییٰ خان صاحب نے یہی کیا، یہی سینیریو تھا۔ خان صاحب اکثر کہتے ہیں، اور پھر اسی بندے کی ڈیڈ باڈی وصول کرنے کی بھی اسے بھی انکار کر دیا گیا تھا پاکستان میں۔ تاریخ معاف نہیں کرتی آپ کو، اور اگر آپ کسی بھی ملک کے باشندے ہیں، اگر اس ملک کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں تو میرے خیال میں پھر آپ اپنے انجام کے بارے میں سوچیں۔ ایک